PTI स्टाइल कि मैं नहीं छोड़ूंगा, तो अब हम उसको हिस्सावार ले लेते हैं। आप कहते हैं जी मेरी किरदार कशी। देखिए, अगर बात की जाए और हकीकत बात की जाए तो किरदार कशी के लिए किरदार का होना जरूरी होता है। अब कोई किरदार होगा तो उसकी किरदार कशी होगी। जब किरदार इंसान का ना हो तो किरदार खुशी की कोई गुंजाइश रहती नहीं। लेकिन फिर भी मैं थोड़ा सा आप दोस्तों को, तमाम भाइयों को, बाशऊर हैं आप लोग, आप देखते रहे कि इस असेंबली के वजूद में आते ही इसके पहले 1.5 साल तक, 1.5 ईयर, सर फहरिस्त ये वजीर और दूसरे वजीर पीपल्स पार्टी समेत मुख्तलिफ पार्टी की क़यादत पर सिर्फ ना सिर्फ इल्जामात बल्कि अलकाबात से भी नवाजते रहे। आवाजें कसी जाना, गैर इखलाकी जुमले कसे जाने, मुख्तलिफ अलकाबात से नवाजना, लेकिन हम 1.5 साल तक ये कोशिश करना, ये भी सिर्फ इन्हीं के हिस्से में आता है। और जब आप कहते हैं कि मेरी किरदार कशी, तो देखिए, जब आप पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हो, किसी हल्के की नुमाइंदगी कर रहे हो, आप वफाकी वजीर हो, तो आपका हर अमल अच्छा या बुरा उस पर नजर भी होती है और मुश्तहर भी होता है। आपने कौमी करने वाला, इन पर तो केसेस बन रहे हैं। जिन लोगों को 1973 के आइन का दफा करना चाहिए था, जो उसके तोड़ने के दर पे हैं, वो आज 273 का दिफा करते हुए नजर आ रहे हैं सारे के सारे। तो बहरहाल अब हम आ जाते हैं आपने तली मरूम भी नहीं मिला, आपकी तो किसी जद्दोजहद में बकरी भी नहीं मरी, आपकी कौन सी जद्दोजहद? आप तो सीधे लाए गए और बिठा दिए गए इक्तदार पे, तो आपकी कोई जदोजहद नहीं है। हाँ, अल्लाह का शुक्र है, तारीख गवाह है, दुनिया गवाह है, कराची गवाह है, पाकिस्तान गवाह है, हमारी तारीखी जदोजहद है। चाहे ज़ियाउल हक की अमरीत के खिलाफ, उसके बाद गैर जमहूरी बनने वाली तमाम हुकूमतों के खिलाफ, उनके जुल्म जबर के खिलाफ, हर मार्शल्ला के खिलाफ, और अब आपके मार्शल्ला के खिलाफ भी हमारी एक तारीख है और हमारी जद्दोजहद है। देखिए, ये कहते हैं मिडिल क्लास होना मेरा एक मसला है, इसलिए मुझ पे मेरी किरदार कशी की जाती है। नहीं, जुमले को ठीक करें। मिडिल क्लास होना मसला नहीं है, मिडिल में होना मसला है। आपका मिडिल में होना मसला है, मिडिल क्लास होना मसला नहीं है। तो आप मिडिल में ना हो तो बात ठीक है। बाकी आप रखें परफॉर्मेंस। आपकी परफॉर्मेंस ये है कि सिंध हुकूमत 2016 में जिस रोड के अपने हिस्से के पूरे पैसे दे चुकी है, वो रोड आज तक आपसे नहीं बनी। मौसलात क्या पजीर है। हैदराबाद सक्खर का मोटरवे आज तक काम शुरू नहीं हो सका। आपके 4 साल गुजर गए और बाकी पता नहीं कितना टाइम बचा, आप शुरू ही नहीं कर सके। ये आपकी कारकर्दगी। पोस्ट ऑफिस साइट पे जाएं तो एमनेस्टी इंटरनेशनल आपके लिए खत लिखता है कि आपने एक निजी बैंक से 118 अरब डिजिटलाइजेशन का पीपीएल रूल को रोनते हुए एक कॉन्ट्रैक्ट किया। अब उसमें कितनी सदाकत, वो तो खैर आपका ज़माना है, यहाँ तो अपोजिशन वाले ही पकड़ जाएंगे। जब जमहूरी हुकूमतें आएंगी और सही हिसाब किताब होगा तो ये खुल कर सामने आ जाएगा। बलूचिस्तान की सड़कें देखें, कराची से कोयटा तक रोज़ाना खूनी हादसे हो, रोज़ाना। आप क्या परफॉर्मेंस है? 300 रुपये का टोल 1300 तक पहुँचा दो और कहो कि जी मैंने महकमे के रेवेन्यू में इजाफा कर दिया। अगर आप 5000 कर दें तो और भी इजाफा होगा, लेकिन बोझ किस पे पड़ रहा है? पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे, आम पे। वो
روڈ جاتے ہوئے, روڈ کراس کرتے ہوئے, ٹول پلازا کراس کرتے ہوئے اور واپس جاتے ہوئے, آتے ہوئے آپ کو ماشاءاللہ وہ گالیاں اور وہ بد دعائیں دیتے ہیں کہ آپ کو اس کا اندازہ نہیں, کیونکہ آپ نے 1000 روپے اس میں اضافہ کیا. اور میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ اگر اس بنیاد پہ حکومت کرنی ہو کہ جتنے ٹیکس لگانے لگا دو, جتنا قرضہ لینا ہے لے لو, جتنی مہنگائی کرنی ہے کر دو, اور اگر آپ کے خلاف کوئی بات کرے تو وہ گرفتار ہو جائے گا. تو پھر کسی پارٹی ویژن لیڈر کا ہونا ضروری نہیں ہے. یہ آپ سہولیات کسی کو بھی دے دیں, ہر آدمی حکومت چلا سکتا ہے کہ ٹیکس جتنے چاہے لگاؤ, مہنگائی جتنی چاہے کرو, قرض جتنا چاہے لو, جو بات کرے وہ جیل جائے. تو یہ اگر کسی کو سہولت میسر ہو تو راہ چلتے کسی آدمی کو بھی آپ بٹھا دو. کسی ویژن, کسی لیڈر, کسی پارٹی کی ضرورت حکومت چلانے کے لیے نہیں ہے, جو آج ہو رہا ہے. اور پرفارمنس, اچھا پھر آپ کو نمبر 1 کا انعام بھی ملتا ہے, تو آپ کہتے ہیں میری پرفارمنس پر جو ہے نا وہ آپ لوگ غور نہیں کر رہے. آپ نے پرفارمنس کو ایک آدھ لوگوں تک محدود کر رکھا ہے. اب اس پرفارمنس کو منظر عام پہ لائے نا تو ہم کہیں پرفارمنس ہے واقعی. اب میں نے جو بات کی اس سے تو نظر آ رہا ہے کہ آپ کے پرفارمنس نہیں ہے, تو اس پرفارمنس کو ذرا سا توسیع دے. اور ویسے بھی دیکھیں وزراء کی پرفارمنس کو چیک کرنا تو ممبران کا کام ہوتا ہے, وہ بتائیں. اب آپ خود ہی اپنے پینل بنا کے آپ نے پتہ نہیں کن سے اپنی پرفارمنس چیک کروا لی اور نمبر 1 کا انعام لے لیا. دراصل یہ کام تو پارلیمنٹ کا تھا, یہ ہمارا تھا. تو ہم بھی چاہیں گے کہ ہم اس پرفارمنس کو چیک کریں اسمبلی کے ممبران, اور ہم پھر بتائیں کہ جی نمبر 1 نمبر 2 کو. سائبر کرائم اس بار ایمبولنس سروس سے بھی زیادہ تیز تھا. سائبر کرائم یونٹ, ہم اسمبلی کے ذریعے ایک سوال بھی ڈال رہے ہیں کہ آیا آج تک سائبر کرائم میں کتنے مقدمات رجسٹرڈ ہوئے, ان کی تفصیل بتائیں, وہ کب ہوئے, کتنوں میں گرفتاریاں ہوئی, کتنے التوا کا شکار ہیں, اور اگر التوا کا شکار ہیں تو وہ کیوں ہیں. دیکھیں ہم اب بھی کہتے ہیں ہم آپ کی طرح اس بات پر اب نہیں جائیں گے کہ ہم نہیں چھوڑیں گے, ہم نہیں. قیادت سب کو عزیز ہے. اور آپ سے جب اسی پریس کانفرنس میں سوال کیا گیا کہ جی بلاول بھٹو کی کردار کشی کی جاتی ہے, مریم نواز کی کردار کشی کی جاتی ہے, کلثوم نواز کی, اسی پریس کانفرنس میں آپ سے پوچھا گیا, تو آپ نے کہا یہ لوگ تو میرے لیے میٹر ہی نہیں کرتے لوگ. اب یہ میٹر نہیں کرتے اور یہ موصوف پورا میٹر بنے ہوئے ہیں. میں ایک بات واضح کہوں گا کہ دیکھیں ہمارے حلقوں کا کے پی کے کا بڑا ایک گہرا تعلق ہے. ایک بھائی یہاں رہتا ہے تو ایک بھائی وہاں رہتا ہے, تو خبریں چھپتی نہیں, ہر بات یہاں ہمیں پتہ ہے, ہر عرفیت ہمیں یہاں پتہ ہے, ہر شخص آج تک اس کی تردید نہیں ہے. جعلی اسٹوڈنٹ ویزا, دیکھیے کوئی وزیر ہوگا تو اس کے بارے میں اگر ایسی بات ہوگی تو ظاہر ہے وہ پبلک پراپرٹی ہے. ٹھیک ہے آپ کی نجی زندگی پر. اور ایک بات اچھا میں کلیئر کر دوں, انہوں نے کہا کہ اہل خانہ اللہ کا شکر ہے ہم نے کبھی کسی کے, ہم سندھ سے تعلق رکھتے ہیں, ہمارے دھرتی سندھ ہے, ہم کبھی کسی کے گھر والوں کو, خواتین کو سیاست میں نہیں گھسیٹتے. ایک اسٹیٹمنٹ میرا یا آغا صاحب کا میں نہیں سمجھتا کہ ایسا ہوگا جس میں کسی کے گھر والوں کے لیے صحیح یا غلط کوئی بات کی گئی ہوگی. ہم اس قسم کی سیاست پہ یقین نہیں رکھتے. ہمارا کلچر, سندھی کلچر ہمیں اس بات کی اجازت نہیں دیتا. یقیناً پختون کلچر بھی بڑا غیرت مند ہے, وہ بھی اس قسم کی چیز کی اجازت نہیں دیتا. ہاں ہماری قیادت کو تو رات کو 12 بجے ہماری بہن کو, علی فریال کو آپ نے اٹھا کر ہسپتال سے جیل شفٹ کیا, ٹھیک ہے, دن گزر گئے, بات یاد ہے. لہذا اس قسم کی بات ہم نے کبھی نہیں کی, اور ایسی کبھی کوئی بات میں نے نہیں کی. اور کمال کی بات آپ کو بتاؤں, میرا آج تک ایک ان کے بارے میں بولا ہوا ایک لفظ بھی حذف نہیں ہوا ہے جو کہ اسمبلی کی کارروائی ہوئی ہے. میں مزید چاہوں گا کہ آغا صاحب آپ سے جو بات کرنا